अस्सलाम अलैकुम। हुकूमत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से हर माह अपने गुजारे के लिए मेरी तरह पेंशन लेने वाले मेरे भाइयों, अल्लाह आपको इस दुनिया में भी अमान में रखे और उस दुनिया में भी अपनी अमान में रखे। आमीन सुम आमीन। 2 जुलाई को जनाब अब्दुल कवी साहब, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी FIA रिटायर्ड एम्प्लॉइज वेलफेयर एसोसिएशन का फ़ोन आया कि कराची में FIA से रिटायर होने वालों का एक इजलास बुलाया जा रहा है। उनकी ख्वाहिश है कि वो अपने साथियों समेत ऑल पाकिस्तान पेंशनर्स एसोसिएशन में शामिल हो जाएं, ताकि हम सब मुत्तहिद होकर पेंशन लेने वालों के मफादात के लिए काम करें। मैंने उन्हें बताया कि कराची डिवीज़न के जनाब मुश्ताक अहमद साहब हमारे कोऑर्डिनेटर हैं। आप उनसे और जनाब बशीर अहमद बलोच साहब से रब्ता करें, जो कोऑर्डिनेटर सिंध और हैदराबाद डिवीज़न के सदर हैं, और ऑल पाकिस्तान पेंशनर एसोसिएशन के लिए उनकी बहुत खिदमत हैं, जिनके हम सब मोतरफ़ हैं और उनका ताल्लुक़ वापडा से है। कवि साहब ने बताया कि वो चाहते हैं कि मैं यानी सेक्रेटरी जनरल इस एसोसिएशन के लिए अपना पैगाम मीटिंग में दूं। मैंने उन्हें बताया कि अहमियत पैगाम की नहीं बल्कि उस पर अमल करने की होती है। मुलाज़मीन और पेंशनर्स के 3 जून को होने वाले मुत्तहिद एहतजाज ने, जिसकी वजह से हुकूमत बजट में तनख्वाहें और पेंशन 10% बढ़ाने से उन तमाम अफवाहों ने दम तोड़ दिया कि पे एंड पेंशन कमीशन इस साल फेडरल मुलाज़मीन के कुछ शोबों को 25% डिस्पैरिटी अलाउंस का इजाफ़ा करने की वजह से तनख्वाहों और पेंशन में इजाफ़ा नहीं करेगा। डेर पेंशनर्स को कौमी इकानमी पर बोझ समझने वाले अमायदीन पे एंड पेंशन को अलहदा जुज़ समझते हैं और वो पेंशन को ख़त्म करने पर गौर कर रहे हैं, और कोई नई प्लानिंग हो रही है कि पेंशन की जुज़ियात पर गौर खोज करते हुए उसे किसी और शक्ल में तरतीब दिया जाए। उसके लिए उन्होंने मोहतरमा नरगिस सेठी की क़यादत में एक कमेटी तश्कील दी है। यही फ़िक्र फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के मुलाज़मीन को भी है। बोर्ड की तजावीज़ को मंजूर होने के बाद जो मुलाज़मीन उसके बाद भर्ती होंगे, नई पेंशन तजावीज़ उन पर लागू होगी, लेकिन उससे पहले सरकारी मुलाज़मत में काम करने वालों को अपने मुस्तकबिल के लिए कोई ऐसी प्लानिंग करनी पड़ेगी ताकि उनकी रिटायरमेंट के बाद की ज़िंदगी पुरसुकून गुजरे। फ़ौज की अपनी हाजिर सर्विस और रिटायर्ड मुलाज़मीन के लिए वेलफेयर मैनेजमेंट पॉलिसी अभी से नहीं जारी। ये तो 1950 से शुरू हुई थी, जिसमें अपनी मदद आप के तहत रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स का बेआबाद ज़मीनों पर हाउसिंग सोसाइटी बनाना, फ़ौजियों के बच्चों के लिए स्कूल का क़याम, फ़ौजियों की बीवियों के लिए दस्तकारी मराकज़ का क़याम, शहर की कुल्फ़तों और मुसीबतों से बचने के लिए उन्हीं के क्वार्टरों में नो प्रॉफिट नो लॉस के तहत सब्ज़ी और फ्रूट शॉप का क़याम, कैंटोनमेंट में कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट, कैंटोनमेंट की हदूद में रहने वालों के लिए मार्केट का क़याम, फ़ौजियों को सस्ता और साफ गोश्त फराहम करने के लिए मुर्गी और गोश्त शॉप का क़याम, जिनकी मैनेजमेंट और बेहतरीन अंदाज में चलाने का जिस तरह मुझे वसी तजुर्बा है, इस तरह हर गैरिजन में कई ऑफिसर ये अज़ाफ़ी ड्यूटी सर अंजाम देते हैं, जिनसे हाजिर सर्विस फ़ौजी, रिटायर्ड फ़ौजी के अलावा कैंटोनमेंट की हदूद और उसके साथ मुल्हक इलाकों में रहने वाले भी मुस्तफ़ीद होते रहे। इसके लिए मैं आपको लाल कुर्ती बाज़ार यानी रेड कोट, जो बरतानवी फ़ौजियों का ड्रेस था, और रॉयल अटली बाज़ार के नाम आपने सुने होंगे। कोयटा बलूचिस्तान के रहने वाले चिल्तन मार्केट को ज़रूर जानते होंगे, जो कैंटोनमेंट के ऐन फौजी इलाके के मरकज़ में वाक़ है।
یہ وہ ویلفیئر پروجیکٹ ہیں کہ جو فوج نے اپنے جوانوں کی سہولت کے لیے بنائے، جن کو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ملٹری انکارپوریٹ بزنس ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، ان کی غلط فہمی ہے یا وہ جو پیدا کر دی گئی ہے، یا انہیں کسی خاص مقصد کے لیے پبلسائز کیا جاتا ہے۔ یقین مانیے کہ فوج ایک بزنس ادارہ نہیں، فوج وفاقی حکومت کا ایک ادارہ ہے۔ اور میرے ایف آئی اے کے دوستوں، آپ ہی کی طرح آئین پاکستان کے دائرے میں رہ کر اسلامی جمہوریہ پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے۔ آپ کا کام ملک میں ہونے والی ایسی شر انگیز سازشوں جو جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی سالمیت یا عوام کے جان و مال کے لیے خطرہ پیدا کر دیں، اپنی جان جوخم میں ڈال کر ان کی تفتیش کرنا، حکومتی اداروں کو بروقت صحیح اور شفاف اطلاع دینا آپ کی ڈیوٹی میں شامل ہے۔ تو وفاقی حکومت سے ریٹائر ہونے والوں ایف آئی اے کے پیارے پینشنر دوستوں، آپ میں بھی بہت زرخیز اور ویلفیئر ذہن کے مالک ہوں گے۔ کیا ان کے دماغ میں یہ بات کبھی نہیں آئی کہ وہ بھی وفاقی حکومت سے اپنے ملازمین کے لیے ریٹائرمنٹ پر گھر دینے کی آرمی ویلفیئر ٹرسٹ کی طرح اپنے ضلعوں میں کوئی اسکیم بنائے؟ یاد رکھیں، تحصیل اور ڈسٹرکٹ میں بہت سرکاری زمینیں بے آباد پڑی ہیں یا جس پر ناجائز قبضے کیے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے آئین کے مطابق ویلفیئر ادارے انکم ٹیکس سے مستثنیٰ ہوتے ہیں، لیکن ان اداروں کے ملازمین انکم ٹیکس کے دائرے سے باہر نہیں نکل سکتے۔ لہٰذا یہ ادارے پاکستان کی ترقی کا ایک اہم ستون ہے، کیونکہ انہوں نے لاکھوں نہ صحیح ہزاروں افراد کو روزگار فراہم کیا ہوا ہے۔ ایف آئی اے میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی خدمت کرنے والے صاحبان عقل و دانش، فہم و فکر، شعور و تدبر، ذرا سوچیں کہ آپ اپنے مستقبل کے لیے حکومتی کندھوں سے اتر کر کیا پلاننگ کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی اندرونی سالمیت کی حفاظت کرنے میں آپ کے افراد بھی ڈیوٹی پر شہید ہوتے ہوں گے۔ دوران ملازمت اللہ کی امان میں جانے والے افراد کی بیوائی بھی ہوتی ہوگی۔ پھر معذور اور اسپیشل بچے کیا آپ کے اداروں میں نہیں ہے؟ حکومت سے ان سب کی ویلفیئر کے لیے فنڈ یقیناً آپ کے اداروں کو بھی ملتا ہوگا۔ بیمار آپ کے لوگ بھی ہوتے ہوں گے، فوجی ملٹری ہسپتال بنا سکتے ہیں، تو آپ کو بھی اپنا اسپتال بطور ویلفیئر پروجیکٹ بنانے سے کس نے روکا ہے؟ فوجی اگر اپنے والدین کا علاج ملٹری ہسپتال سے کروا سکتے ہیں تو آپ کے لیے قانون کیوں آڑے آتا ہے؟ میرا جو سب سے اہم پیغام حاضر سروس ایف آئی کے ملازمین بشمول تمام سرکاری ملازمین کے لیے ہے، وہ یہ کہ بیوہ کی پینشن 100% کی جانی چاہیے، کیونکہ ریٹائر ملازم کے اللہ کی پناہ میں جانے سے بیوہ پر جو پریشانی گزرتی ہے وہ الگ، لیکن پینشن کا رک جانا اس کے لیے دنیاوی عذاب سے کم نہیں، کیونکہ 25% پینشن کم کرنے کے لیے قاضی کارروائی کے مکمل ہونے تک پینشن روکے جانا قانونی مجبوری ہے۔ اگر یہ 100% ہو تو بغیر کسی خلل کے بیوہ کو پینشن ملتی رہے گی، اس میں تمام پینشنر کی بیواؤں کا بھلا ہو جائے گا۔ لہذا آپ اپنے یا حاضر سروس دوستوں کے لیے اس نقطے پر غور کریں۔ آپ سروس میں ہیں، آپ بیواؤں کی پینشن 100% کروانے کا قانون پاس کروا سکتے ہیں۔ اس سے حکومت کے معاشی بجٹ میں کوئی خلل پیدا نہیں ہوگا۔ میرے پیغام کا خلاصہ یہ ہے، وفاقی اور صوبائی اداروں کے ملازمین کو ریٹائرمنٹ کے بعد اسی کے پیسوں سے اسی طرح مکان دیا جائے جیسے عالمی ویلفیئر ٹرسٹ اپنے ملازمین کو دیتی ہے۔ کہا جاتا ہے فرد قائم ربط ملت سے ہے، جبھی تو قوت
اخوت عوام سے ملک ترقی و کمال کی راہ پر گامزن ہوتا ہے۔ پاکستان کے پینشنرز، ہمارا اتحاد ہماری کامیابی ہے، کیونکہ ہماری ایک ہی لڑی ہے۔ فیڈرل و پروونشل ریٹائرڈ ملازمین، ہمارا ایک مقصد، اور وہ یہ کہ ریٹائرمنٹ کے بعد پرسکون زندگی۔ میری ملک کے ان تمام اداروں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے سیمی آٹونومس ہوتے ہوئے اپنے ملازمین کو پینشن دینے کا وعدہ کیا ہے، کہ وہ سوشل سیکیورٹی ایکٹ اور EOBI انسٹیٹیوشن کے تعاون سے اپنے ملازمین کو اس میں رجسٹر کروائیں، تاکہ وہ اپنی مقررہ میعاد سروس مکمل کرنے کے بعد ریٹائرمنٹ کے لیے پینشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور انہیں عدالتوں میں دھکے نہ کھانے پڑیں۔ گلاب کا نام بدلنے سے اس کی خوشبو نہیں بدلتی، خواہ کسی بھی بوتل میں رکھا جائے۔ ریٹائرڈ ملازمین کی خوشبو کا نام پینشنر ہے، چاہے وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے کسی بھی ادارے کے پینشنر ہو۔ اللہ حافظ۔ سیکرٹری جنرل آل پاکستان پینشنر ایسوسی ایشن، میجر ریٹائرڈ محمد نعیم الدین خالد۔